अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम कुरैशी। नाजरीन, आज हम बात करेंगे DGISI की तैनाती के हवाले से। मैंने 4 दिन पहले DGISI की तैनाती के हवाले से एक वीलॉग किया था और उसमें उम्मीद ज़ाहिर की थी कि ये मसला जल्द हल हो जाएगा, लेकिन ये मसला 4 दिन गुजरने के बावजूद अब तक हल नहीं हुआ और इस्लामाबाद में बेयकीनी के बादल छाए हुए हैं और इस्लामाबाद अफवाहों की गर्दिश में है। इस मसले के हल न होने से अब कई तरह के सवालात खड़े हो गए हैं। मिसाल के तौर पे एक सवाल ये है कि क्या ये तनाज़ा इतनी ही आसानी से हल हो जाएगा जितनी आसानी से वफाकी वज़ीर इत्तलात हमें बता रहे हैं। इस तनाज़े से हुकूमत की पोजीशन को जो नुकसान पहुंचा है, क्या उसका अज़ाला हो सकेगा? क्या इमरान खान की हुकूमत और पाक फ़ौज दोबारा एक ही पेज पे आ जाएंगे? क्या उतनी ही अमांगी पैदा हो जाएगी जो इस वाक़े से पहले थी? तो इन तमाम सवालात का जवाब हम तलाश करने की कोशिश करते हैं और इस सारे मामले का एक हकीकत पसंदाना तज्ज़िया करने की कोशिश करते हैं। देखिए, 6 अक्टूबर को ISPR ने एक एलामिया जारी किया था जिसमें चंद आला फ़ौजी अफसरान की तैनातियाँ और पोस्टिंग्स की गई थी, जिसमें एक तैनाती DGISI की भी थी। DGISI फैज़ हमीद साहब को DGISI से हटाकर पेशावर का कोर कमांडर बना दिया गया और कराची के कोर कमांडर नदीम अहमद अंजुम साहब को DGISI तैनात किया गया था। तरीक़ाकार के मुताबिक, रिवायत के मुताबिक, वज़ीर आज़म हाउस से एक नोटिफिकेशन जारी होना था इन तैनातियों के हवाले से, लेकिन जब 2 दिन तक ये नोटिफिकेशन जारी ना हुआ तो मीडिया जो है वो इसकी खोज में लग गया और मीडिया के कुछ लोग कहने लगे कि जनाब ये एक तनाज़ा है, ये गैर मामूली सूरत हाल है। और ऐसा ही हुआ। बाद में मालूम ये हुआ कि वज़ीर आज़म साहब को DGISI फैज़ हमीद साहब की पोस्टिंग से रिज़र्वेशन थी और वो चाहते थे कि DGISI जो हैं वो कुछ अरसे मज़ीद DGISI रहें। यहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ और तकरीबन 12 तारीख़ को ही वफाकी वज़ीर इत्तलात ने पहली मरतबा इसका इकरार भी किया और ये नवीद सुनाई कि ये मसला जल्दी हल हो जाएगा। इससे एक रात पहले आर्मी चीफ़ और वज़ीर आज़म की एक तवील नशिस्त भी हुई, लेकिन उस नशिस्त के बावजूद नोटिफिकेशन आज तक जारी नहीं हुआ। इसका मतलब है कि अब तक ये मसला हल नहीं हुआ। अब सूरत ये है कि इस वजह से फ़ौज और हुकूमत के ताल्लुक़ात बहरहाल कशीदा हैं, वज़रा माने या ना माने। दूसरी तरफ यह है कि फ़ौज में भी एक स्टैंड ऑफ की पोजीशन हो गई है। जिन हजरात के ट्रांसफ़र हुए थे, जिन फ़ौजी जनरल्स के ट्रांसफ़र्स हुए थे, वो अपनी पोस्टिंग्स पे जा नहीं रहे। DGISI यहाँ से पेशावर जाएंगे तो पेशावर के कोर कमांडर वहाँ जाएंगे जहाँ उनका ट्रांसफ़र हुआ है। DGISI यहाँ से जाएंगे तो कराची के कोर कमांडर DGISI बनेंगे। फ़ौज में ये एक बड़ी गैर मामूली सूरत हाल है, इसलिए फ़ौज के अफसरान में भी बेचैनी पाई जाती है। अब एक तरफ तो ये सूरत हाल है और दूसरी तरफ वफाकी वज़रा जो है वो मुख्तलिफ बयानात दे रहे हैं और सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने एक गुफ्तगू में ये फरमाया कि जी इसका ये तरीक़ाकार है कि एक समरी आएगी जिसमें 3 नाम होंगे और फिर वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो किसी एक नाम का जो है इंतखाब कर लेंगे। दूसरी तरफ मीडिया में ये ख़बर शाया हो गई कि वज़ीर आज़म इन 3 कैंडिडेट्स के जो है वो इंटरव्यूज़ लेंगे। फ़ौज के लिए ये बड़ी गैर मामूली सूरत हाल है, क्योंकि फ़ौज का ये तरीक़ाकार नहीं है कि 3 कैंडिडेट्स में आपस में कोई इंटरव्यू करके मुकाबला करवा दिया जाए। इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। लिहाजा फ़ौज में जो है वो भी एक तरह से बेचैनी बढ़ गई है इन तमाम रिपोर्टों से। शेख रशीद भी इस हवाले से मुख्तलिफ बयानात देते रहते हैं। कभी कहते हैं 2 दिन में मसला हल हो जाएगा, कभी कहते हैं 1 हफ़्ते में मसला हल हो जाएगा और मुख्तलिफ अनाप शनाप जो उनके दिल में आता है वो सुनाते रहते हैं। एक सूरत हाल ये है कि जो PTI के मेंबरान असम्बली हैं, सूबाई असम्बली के अराकीन हैं, कौमी असम्बली के अराकीन हैं
اور سینیٹرز ہیں وہ بھی کنفیوژن کا شکار ہیں اور انہیں بھی بہت ساری باتوں کا علم نہیں ہے۔ ان میں بہت سارے حضرات جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے وہ مفاد پرست ہیں، انہیں حکومت سے زیادہ اپنی نشستوں کی فکر ہے۔ اس اعتبار سے پی ٹی آئی کی صفوں میں بھی ایک کنفیوژن ہے اور بہت سارے اراکین اسمبلی ہیں وہ ادھر ادھر جو ہے وہ گفت و شنید کرتے رہتے ہیں اور لوز ٹاک بھی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے میڈیا کو مسالہ مل جاتا ہے۔ تو ایک عجیب سی صورتحال ہے پی ٹی آئی کی بھی۔ ایک صورت یہ ہے کہ میڈیا میں یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ یہ مسئلہ اکتوبر کا نہیں ہے بلکہ یہ تو اگست سے سلسلہ چل رہا ہے، یعنی ایک صحافی ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ اگست اور ستمبر میں بھی آرمی چیف نے ان تعیناتیوں کے حوالے سے وزیر اعظم سے گفتگو کی کوشش کی تھی، لیکن وزیر اعظم جو ہیں وہ اس بات کو ٹال گئے۔ نہیں معلوم کہ اس بات میں کتنی سچائی ہے، لیکن اس سچائی سے قطع نظر حکومت اور فوج کے درمیان اختلافات کی خبروں نے پی ڈی ایم کے تن مردہ میں جان ڈال دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حزب اختلاف اس موقع سے فائدہ اٹھانے کی کس طرح کوشش کر سکتی ہے۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اپنے اختلافات کو بھلا کر کیا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں کیا دوبارہ یکجان ہو جائیں گی، اور وہ پھر کون سا آپشن استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک آپشن تو یہ ہے کہ حکومت کے خلاف تحریک چلائی جائے، سڑکوں پہ آیا جائے، جلسے جلوس کی جائیں۔ دوسرا آپشن اپوزیشن کے پاس تحریک عدم اعتماد کا ہے، لیکن پنجاب میں تحریک عدم اعتماد مسلم لیگ نون کے بغیر کامیاب ہو نہیں سکتی۔ اسی طرح مرکز میں پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر کوئی بھی تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہو سکتی۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ عمران کی مخالفت میں اس چیز پر راضی ہو جائیں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ تحریک عدم اعتماد اس لیے نہیں ہو سکتی کہ مسلم لیگ نون کسی بھی عبوری حکومت کا، یعنی 2023 میں جو الیکشن ہونے والے ہیں اور تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں اگر عمران صاحب کی حکومت جاتی ہے تو اس انٹرم پیریڈ میں، اس عبوری مدت میں مسلم لیگ نون حکومت کا حصہ بننا نہیں چاہے گی، کیونکہ انہیں علم ہے کہ اس وقت پاکستانی معیشت جو ہے مشکل دور سے گزر رہی ہے، عوام مہنگائی سے پریشان ہے، اس وقت حالات کو درست کرنا ممکن نہیں ہے کسی بھی عبوری حکومت کے لیے۔ لہٰذا مجھے لگتا ہے کہ اپوزیشن یہ آپشن استعمال نہیں کرے گی۔ دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے پاس کیا آپشن ہے۔ ایک آپشن تو یہ ہے کہ عمران صاحب غیر جذباتی انداز میں دانش مندی کے ساتھ اس مسئلے کو حل کر لیں اور جو ڈیمیج ہوا ہے اسے ریپیئر کرنے کی کوشش کریں۔ دوسری طرف اگر وہ سول سپرمیسی جیسے نعروں کے جھانسوں میں آ کے اگر وہ فوج کے ساتھ اس تنازع کو آگے بڑھاتے ہیں تو انہیں شدید نقصان پہنچ سکتا ہے، کیونکہ ان کی حکومت جن اتحادیوں کے سہارے کھڑی ہے وہ اتحادی کسی وقت بھی داغ مفارقت دے سکتے ہیں۔ صرف ایک اشارہ ہی ان کے لیے کافی ہوگا، اس حقیقت کو انہیں سمجھنا ہوگا۔ دوسرا آپشن عمران خان صاحب کے لیے یہ ہے کہ وہ اسمبلیاں توڑ دیں اور جلد الیکشن کرا دیں، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے اس وقت حکومت مخالف لوگوں کے جو جذبات ہیں، ان حالات میں انتخابات پی ٹی آئی کو سوٹ نہیں کرتے، اور نہ ہی اس وقت عمران صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ تحریک چلانے کی پوزیشن میں ہے۔ لہٰذا مجھے امید ہے کہ عمران صاحب اس مسئلے کو کسی نہ کسی طرح فوج کے ساتھ نہ صرف کہ حل کر لیں گے بلکہ اپنے پہلے جیسے تعلقات کی بحالی میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ ان کی شخصیت نواز شریف اور زرداری سے بہت مختلف ہے۔ تمام باتوں کے باوجود ان کے مخالفین بھی یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ ذاتی طور پہ وہ کرپٹ نہیں ہیں، اور یہی ان کی شخصیت کا سب سے مضبوط پہلو ہے، اور اسی کی بنیاد پہ مجھے پورا یقین ہے کہ وہ اپنے ان مسئلوں کو حل کر لیں گے اور اپنی حکومت کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔